अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक गुरु स्टूडियो, जहां आप 3D मैक्स स्टेप बाय स्टेप सीख रहे हैं। तो आज की वीडियो में हम लेटेक मॉडिफायर के बारे में सीखेंगे। लेटेक मॉडिफायर को यूज़ करके हम किस तरह मुख्तलिफ या डिफरेंट शेप्स वगैरह बना सकते हैं। तो लेटेक मॉडिफायर होता क्या है? लेटेक मॉडिफायर में हम ज़्यादातर जो है वो जो है सलाखें वगैरह बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। मैं यहाँ पे एक बॉक्स ले लेता हूँ, ठीक है। ये मैंने एक बॉक्स ले लिया, ये हमने कुछ बॉक्स ले लिया, ठीक है। इसके अब सेगमेंट्स हमारे पास जो हैं वो हम एक एक ही रहने देते हैं, बिल्कुल एक एक सेगमेंट हमने रहने दिया। अब इसके ऊपर हम लेटेक अगर मॉडिफायर लगाते हैं लेटेक, तो आप देखें ये कुछ इस तरह की शेप बन के आ गई है। तो अगर हम सेगमेंट इसके बढ़ाते हैं, रेडियस इसके ये सेगमेंट्स बढ़ाते हैं, तो अब इसमें देखें सेगमेंट्स बढ़े हैं ये वाले, लेकिन इसमें अब कोई ख़ास फ़र्क तो नहीं पड़ा हमारे पास। अगर हम साइड्स बढ़ाते हैं तो ये देखें हमारे पास राउंड हो गया, ठीक। अगर हम सेगमेंट्स कम करते हैं तो कोई मसला नहीं है। जैसे ही हम साइड्स बढ़ाते हैं तो अगर कम करते हैं तो मसला आ जाता है, तो हम साइड्स बढ़ाते हैं, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह की शेप बन के आ गई है। अब ये हमारे पास स्टड है। अगर हम बोथ को हटा के सिर्फ जॉइंट्स करेंगे तो ये हमारे पास जॉइंट्स आ जाएंगे, ठीक है। अगर हम स्ट्रट्स करेंगे, ओनली स्ट्रट्स, तो ये देखें हमारे पास जॉइंट्स ख़त्म हो गए और स्ट्रट्स आ गए। अगर हम एंड कैप करते हैं तो ये कुछ इस तरह की शेप बन के आ जाती है। यहाँ पे हम बोथ रहने देते हैं फ़िलहाल, ठीक है। और इसके भी अगर हमने सेगमेंट्स बढ़ाते हैं, ये जो नीचे है स्ट्रट ये वाला, इसके अगर हम सेगमेंट बढ़ाते हैं तो ये भी देखें कुछ इस तरह से राउंड शेप बन जाती है, ठीक। इसमें आप मटेरियल भी सेट कर सकते हैं, तो वो चीज़ें थोड़ी सी एडवांस हैं, वो हम जब टेक्सचर के बारे में सीखेंगे, मटेरियल के बारे में सीखेंगे, तब आपको बताई जाएंगी। अब अगर हमें इसके सेंटर में कुछ चाहिए, यानी हमें यहाँ पे भी कुछ चाहिए, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, बॉक्स में जाना पड़ेगा। इसके अगर हम सेगमेंट 4 करते हैं तो ये देखिए हमारे पास 4 सेगमेंट्स आ गए हैं। अगर हम इसके सेगमेंट्स विड्थ में भी 4 करते हैं तो हमारे पास ये देखें 4 विड्थ में भी आ चुके हैं, सही है। अगर हम हाइट में भी हमें 4 चाहिए तो हम हाइट में भी करेंगे, तो ये कुछ इस तरह की शेप हमारी बन के आ जाएगी, ठीक। अब F4 प्रेस कर देते हैं। तो अगर हम इसके सेगमेंट्स को लेटेक में जाके इसके रेडियस को कम करते हैं तो ये कुछ इस तरह का हमारा रेडियस आएगा। इसके भी रेडियस को हम कम करते हैं, ऑलमोस्ट इतना बहुत, ठीक है। ये कुछ इस तरह की हमारे पास शेप बन के आ जाती है। फ्रंट में जाते हैं। अब अगर हमारे पास हम इसको ये वाले जो है साइड इसकी कम कर देते हैं, ठीक है। कुछ इस तरह की हमारी साइड्स हैं। तो अब हमने सेगमेंट्स बढ़ाए हैं। सेगमेंट्स का क्या फ़ायदा है, अगर हम बेंड मॉडिफायर लगाते हैं यहाँ पे बेंड, इसको अगर हम बेंड करते हैं तो ये देखें हमारे पास स्मूथली बेंड हो रहा है, क्योंकि हमने सेगमेंट्स बढ़ाए हुए थे, ठीक है। अगर हमें यहाँ पे y में जाना है तो y में ये इस तरह के सेगमेंट्स बढ़ेंगे। अगर हमें z में जाना है तो ये कुछ इस तरह से हमारा मूव होगा, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे एक स्फेयर लेते हैं, यहाँ पे मैं एक स्फेयर बना लेता हूँ। ये मैंने एक स्फेयर बना लिया, ठीक है। इसके सेगमेंट्स को मैं थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ, 60, ठीक है। अब इसके ऊपर अगर हम F4 प्रेस करके हमारे पास जो सेगमेंट्स हैं वो नज़र आ रहे हैं। अब अगर इसके ऊपर हम लेटेक्स लगाते हैं तो ये इसके जो रेडियस है वो 0.5 कर देते हैं स्ट्रट्स का, और रेडियस जो हमारे पास जॉइंट्स का है उसको हम 1 कर देते हैं, ठीक है। ये हमारे पास कुछ इस तरह की शेप बन के आ गई है। अब अगर हम इसके सेगमेंट साइड्स को बढ़ाते हैं, अराउंड 20 करते हैं, तो ये हमारी शेप राउंड हो जाएगी। अगर इसके सेगमेंट्स को हम बढ़ाते हैं अराउंड, यानी सेगमेंट्स को बढ़ाते हैं अराउंड 20, तो ये भी हमारे पास कुछ इस तरह की शेप बन के आ जाएगी, ठीक है। तो ये हमारे पास एक सेगमेंट्स का जो लेटेक्स है उसके बारे में हमारे पास एक वीडियो थी। तो ये कुछ इस तरह की शेप हमारी बन के आती है। तो हम इस तरह के जो सरिये वगैरह हैं या जो स्टील बार्स हैं उनको बना सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे एक लेते हैं अपना सिलेंडर, तो मैंने ये सिलेंडर ले लिया, ठीक है। राइट क्लिक, इसके ऊपर हम फ्रंट में जाते हैं और
اس کو ہم جو ہے وہ ایف ایف ڈی لگا دیتے ہیں، تھوڑا سا ایف ایف ڈی کر لیتے ہیں، لیفٹ کر کے ہم اس کو تھوڑا سا اسکیل کر دیتے ہیں، یہ کچھ اس طرح، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے پاس شیپ ہے۔ اس کے جو سائڈز ہیں ان کو ہم بڑھا لیتے ہیں، سلنڈر کے سائڈز، یعنی جو ہمارے پاس ہائٹ سیگمنٹ ہے، ہائٹ سیگمنٹ کی ضرورت نہیں ہے، ہلکے سے ہم 10 کر لیتے ہیں، اور جو سائڈز ہیں ان کو ہم 50 کر لیتے ہیں، کچھ اس طرح، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے پاس شیپ بن کے آ گئی۔ اب اگر اس کے اوپر ہم لیٹکس لگاتے ہیں، لیٹکس، تو یہ کچھ اس طرح کی شیپ ہمارے پاس بن کے آتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس سے پہلے ہم، یہ ہمارے پاس شیپ بن کے آئی، اگر ہم اس کو بالکل جو ہے ہمارے پاس باسکٹ بنانی ہو تو اس کا طریقہ کار یہ ہے، رائٹ کلک کریں، ٹھیک ہے، اس کے اوپر لیٹکس کو پہلے ڈیلیٹ کر دیں، اس کو رائٹ کلک کر کے کنورٹ ٹو ایڈیٹیبل پولی کر دیں، اور جو اس کا ٹاپ والا ہے اس کو آپ ڈیلیٹ کر دیں، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے پاس کچھ اس طرح کی شیپ بن گئی ہے۔ اس کو ہم جو ہے وہ ڈی اٹیچ کر دیتے ہیں، یہ ہم نے ڈی اٹیچ کر دی۔ اب اگر ہم اس کے اوپر لیٹکس لگاتے ہیں، لیٹک، ٹھیک ہے، اب اگر اس کے اوپر لیٹک لگاتے ہیں تو یہ کچھ اس طرح کی شیپ بن کے آئے گی۔ اس کے ہم جو ریڈیس ہے 0.5 کر دیتے ہیں، 0.8 کر دیتے ہیں، اور اس کا جو ریڈیس ہے ہمارے پاس جو جوائنٹس ہے اس کا ریڈیس ہم 1 کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، بلکہ ہم تھوڑا زیادہ کر دیتے ہیں، 2 کر دیتے ہیں۔ تو یہ کچھ اس طرح کی شیپ ہمارے پاس بن گئی۔ اگر ہم نے اس کو جو ہے وہ راؤنڈ کرنا ہے تو ہم اس کے سیگمنٹس 20 کر دیں گے، تو یہ راؤنڈ ہو جائے گی۔ اگر اس کو بھی راؤنڈ کرنا ہے تو اس کے سیگمنٹس کو بھی 20 کر دیں گے، تو یہ ہمارے پاس ایک اچھی سی شیپ کی جو ہے وہ بن کے آ گئی ہے، صحیح ہے۔ یہ دیکھیں ہمارے پاس یہ ہے۔ اس کو ہم کوئی مٹیریل اگر دیتے ہیں تو ہم یہاں پہ ایک مٹیریل دے لیتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، یہ تو اگر ہمارے پاس کوئی باکس ہے، اسی کی جگہ پہ اگر ہم باکس لے لیتے ہیں، فرنٹ میں جا کے باکس لے لیتے ہیں، یہ میں نے ایک باکس بنا لیا، ٹھیک ہے۔ اس کے سیگمنٹس کو ہم بڑھا لیتے ہیں، دوبارہ سے باکس لیتے ہیں، یہ میں نے ایک باکس بنا لیا، اس کے سیگمنٹس کو ہم 10 10 اور 10 کر دیتے ہیں، یعنی 10 10 اور 10۔ یہ سیگمنٹس میں نے 10x10 کر لیے سب کے۔ اب فرنٹ میں جاتے ہیں، میں کہتا ہوں کہ مجھے صرف یہ بیچ والا حصہ ہی چاہیے، باقی نہیں چاہیے، تو رائٹ کلک کر کے کنورٹ ایڈیٹیبل پولی کر لیتے ہیں، اور بیچ میں ہم اس کو سلیکٹ کر لیتے ہیں چاروں طرف سے، اس میں بھی اس کو سلیکٹ کر لیتے ہیں، اس میں بھی اس کو سلیکٹ کر لیتے ہیں، اس میں بھی اس کو سلیکٹ کر لیتے ہیں، اور گرو کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ کچھ اتنا حصہ ہمیں چاہیے، یعنی ڈیفرنٹ ٹائپ میں ہم نے یہ سلیکٹ کیا ہے، کچھ اس طرح کا ہمیں۔ اگر ہم نے اس میں لیٹک لگا کے دیکھتے ہیں تو لیٹکس کو ہم یوز کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں سب کے اوپر اس نے اپلائی کر دے، لیکن ہمیں تو ہم نے جو سلیکٹ کیا تھا اس کے اوپر چاہیے، تو ہم یہ جو ہے اپلائی ٹو انٹائر آبجیکٹ، اس کو ان چیک کر دیں گے، تو یہ دیکھیں یہ کچھ اس طرح کی ہماری شیپ بن کے آ گئی ہے۔ F4 پریس کریں تو آپ کو آسانی سے نظر آئے گی۔ اگر ہم اس کے ریڈیس کو بڑھاتے ہیں، یعنی 3 کر دیتے ہیں، تو یہ کچھ اس طرح کی شیپ آئے گی، اور اس کے ریڈیس کو ہم 6 کر دیتے ہیں، یعنی 6۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، کچھ اس طرح کی شیپ بھی ہم بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر ہمیں کچھ اور شیپ بنانی ہے، یعنی ہم سلنڈر لیتے ہیں، یا سلنڈر کے بجائے ہم اسفیئر لیتے ہیں، یہاں پہ دوبارہ سے اسفیئر لیتے ہیں، فرنٹ میں جاتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ رائٹ، اس کو سب سے پہلے میں ایڈیٹیبل پولی کروں گا، اور یہاں سے پکڑ کے یہاں تک میں اس کو ڈیلیٹ کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ اب نیچے والے کو ہم پکڑ کے تھوڑا سا نیچے لے آتے ہیں، کچھ اس طرح، اتنا، ٹھیک ہے۔ اب اس کے جو سیگمنٹس ہیں، یعنی جو ایجز ہیں، ان کو پکڑ کے ہم یہاں پہ کنیکٹ کر دیتے ہیں، اور 2-3 کنیکٹ ڈال دیتے ہیں، کچھ اس طرح۔ یہ ہمارے پاس شیپ آ گئی ہے۔ اب اس کے اوپر اگر ہم لیٹکس کو لگاتے ہیں، موڈیفائر، جو لیٹک ہمارا موڈیفائر اس کو لگاتے ہیں، تو یہ دیکھیں آٹومیٹیکلی کچھ اس طرح کی شیپ بن کے آ گئی،
صحیح ہے. تو اس طرح ہم لیٹک کو یوز کر کے مختلف قسم کی شیپ وغیرہ بنا سکتے ہیں. وہ اکارڈنگ ٹو ڈیزائن ہوتا ہے. اگر ہمارے ڈیزائن میں کچھ اس طرح کا آیا یعنی بائی چانس ایڈوانس جب ہم دیکھیں گے ماڈلنگ اس میں اگر کوئی اس طرح کا چانس ہے تو ہم لیٹکس سے یوز کریں گے. ٹھیک ہے. تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو لیٹکس کے بارے میں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو جو آپ نے میری ویڈیو کو دیکھا. پلیز اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, کامنٹس کریں, لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں آپ لوگوں کو بیسک سے ایڈوانس 3D Max نیکسٹ لیول تک سکھا سکوں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں. اللہ حافظ.